السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تمام نئے آنے والے دوستوں کو اپنے چینل پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستوں، ہمارا چینل کیپی کی برز لور کو ضرور سبسکرائب کریں، اور اس تیتر کی آواز جو ہے نا اس کو اسپیشلی لائک تو بنتا ہے، کیونکہ اس تیتر میں جو ہے نا ڈر تو ہے لیکن اس کی آواز جو ہے نا وہ ماشاءاللہ سے، یہ ابھی پٹا ہے، تقریباً 1-1.5 سال کا پٹا ہے، اور انشاءاللہ اس کی آواز جو ہے نا وہ مزید بھی اچھا ہو جائے گا۔ تو اگر آپ کو بھی پسند آئے تو پلیز ویڈیو کو بلائے کریں، اور ہمارا چینل کے پی کے برز لور کو ضرور سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔Thank you.